والا وعدہ کرتے تیرے بغیر ہم تو قیامت نہیں قبول. سوچ رہا آپ کو ہے مولا سے وعدہ کر رہے ہو جنت نہ مال و سر نہ حکومت کے واسطے, ان تینوں کے واسطے نہیں. دنیا نہ مال و سر نہ حکومت کے واسطے, بولا تیری قسم تیری عزت کی قسم, دنیا نہ مال و سر نہ حکومت کے واسطے, مولا تیری قسم تیری عزت کی قسم, قسم کھا کر کہہ رہا ہوں اپنی قوم کی طرف سے, مولا دنیا نہ مال و سر نہ حکومت کے واسطے, مولا تیری قسم تیری عظمت کی قسم, تیری عزت کی قسم, تیری عصمت کی قسم, تیری غیبت کی قسم, تیری امامت کی قسم, تیری طہارت کی قسم, تیری نجابت کی قسم, تیری سیادت کی قسم, تیرے علم کی قسم, تیرے حلم کی قسم, تیرے صدق کی قسم, تیرے صفا کی قسم, تیری عمر کی قسم, تیرے نور کی قسم, تیرے ظہور کی قسم, تیرے عدم کی قسم, تیرے وجود کی قسم, تیرے جادے کی قسم, تیرے ارادے کی قسم, تیری بسنت کی قسم, تیرے رستے کی قسم, تیری گلیوں کی قسم, تیری منزل کی قسم, تیرے قافلے کی قسم, تیرے خاندان کی قسم, تیرے قبیلے کی قسم, تیرے بابا کی قسم, تیرے دادا کی قسم, تیرے جعفر کی قسم, تیرے باقر کی قسم, تیرے سجاد کی قسم, تیرے حسین کی قسم, تیرے حسن کی قسم, تیری دادی کی قسم, تیرے علی کی قسم, تیرے مصطفیٰ کی قسم, تیرے کعبے کی قسم, تیرے قرآن کی قسم, تیرے خدا کی قسم, مولا دنیا نہ مال و سر نہ حکومت کے واسطے ہم جی رہے ہیں تیری زیارت. آج تک میرے کسی چھوٹے نے, کسی بڑے نے, کسی بچے نے, کسی بوڑھے نے کبھی ذہن کے کسی گوشے میں یہ خیال آیا کہ مولا میں بھی یا نہیں؟ پانچ وقت کی نمازوں میں بلاتے ہیں, بلاتے ہیں ہے تو بلاتے ہیں نا. کمال ہے آپ نے غور ہی نہیں کیا جانا, بلایا اسے جاتا ہے جو ہے, جو ہو اسے بلایا جاتا ہے, یا جو آ سکے اسے بلایا جاتا ہے. بلایا کسے جاتا ہے؟ جو ہو اسے بلایا جاتا ہے. بھائی میں ہوں پاکستان میں, تب آپ نے مجھے بلایا تھا.